किसी शायर ने कहा था कि न जाने कैसे परखता है मेरा रब मुझे कि आजमाइशें भी सख्त देता है और हारने भी नहीं देता। जिस इंसान का भी अल्लाह से जितना ताल्लुक होगा ना, तो मोमिन की एक शान होती है कि दुनिया में मोमिन के ऊपर जितनी आजमाइशें, मुश्किलें, तकलीफें और परेशानियां और गम और दुख आता है ना, इतनी काफिर के ऊपर और जो है ना मुनाफिक के ऊपर नहीं आते। क्योंकि काफिर और मुनाफिक के बारे में तो कुरान में आता है कि अगर मुझे मुसलमानों के दिल आजारी का ना अंदेशा हो तो मैं जो है ना काफिर को, नाफरमान को और मुनाफिक को इतनी दुनिया दे दूं कि उसकी घर की जो सीढ़ियां ना वो भी सोने की बना दूं। तो जब आप ईमान के ऊपर होते हैं ना और आपका अल्लाह से ताल्लुक होता है और आपका दिमाग, आपका दिल, आपका जो है ना वो हलाल की तरफ मुतवज्जे होता है और आप इस्लाम के पैरामीटर के ऊपर जिंदगी गुजार रहे होते हैं, तो फिर आपने अपने दिल के अंदर एक बात को बिठा लेना है कि आपकी आजमाइशों का जमाना शुरू हो चुका है। क्योंकि फिर आपको दुनिया जो है ना वो इतना आपको तंग करेगी, आपको मुनाफिक इतना तंग करेंगे, आपको दुनिया की जरूरतें इतनी परेशान करेंगी, आपके ऊपर इतनी हाजात आएंगी, इतनी आजमाइशें आएंगी कि आपको यूं लगेगा जैसे आपका कलेजा बाहर आ रहा है। सूरत अहज़ाब के अंदर है कि जब जंग हुनैन, ग़ज़वे हुनैन के अंदर सहाबा जब जंग लड़ रहे थे ना, तो ऐसे कुफ़ार ने हमला किया कि इनको शैतान ने ऐसे वसवसे डाले कि देखो खुदा की मदद नहीं आ रही, खुदा की मदद नहीं आ रही, खुदा की मदद नहीं आ रही। तो कुरान बताता है कि सहाबा के कलेजे जो है ना वो बाहर आ गया और वो जो है ना मायूसी की तरफ जाने लगे कि कहीं खुदा ना खासा हमारा मजहब गलत तो नहीं है, कहीं हम झूठे तो नहीं है, कहीं खुदा का वजूद ही ना हो, कहीं हमारी डायरेक्शन ही गलत ना हो। तो शैतान ने ये सारे वसवसे सहाबा के ऊपर भी डाले और फिर अल्लाह की मदद आई तो फिर सहाबा के ईमान ताज़ा हो गया और पहले से ज्यादा मजबूत हो गया। तो जब भी आप जो है ना इस्लाम के ऊपर अमल करना शुरू करेंगे ना, एक हमारे जानने वाले थे तो वो बहुत बड़े ट्रांसपोर्टर थे, तो उन्होंने कभी नमाज नहीं पढ़ी थी। तो उन्होंने पहली नमाज किसी के कहने के ऊपर, समझाने के ऊपर, जब बुढ़ापा आ गया, जो है ना जिस्म जो है ना कमजोर हो गया, तो आखिरत की फिक्र पड़ी, तो उन्होंने पहली नमाज पढ़ी। तो उनकी जो ट्रांसपोर्ट की बस से चलती थी ना, तो पहली बस का एक्सीडेंट हो गया। फिर दूसरी नमाज पढ़ी तो दूसरी बस का एक्सीडेंट हो गया, तीसरी पढ़ी तो तीसरी का एक्सीडेंट हो गया, 5 दिन में नमाज पढ़ी, 5 की 5 बसों का एक्सीडेंट हो गया। यानी जब आपके हराम, हलाल और मुख्तलिफ चीजें जो है ना वो आपकी जिंदगी में शामिल होती है ना और आप नेकी की तरफ चलते हो, तो सबसे पहले अल्लाह क्या करता है कि अल्लाह आपके हराम को आपकी जिंदगी से निकालता है। आजमाइश छोटी देता है, लेकिन अल्लाह की एक ये बड़ी यानी रहमत है कि अल्लाह जब अपने बंदे को आजमाइशें देता है ना, बस उसको गिरने नहीं देता, उसको थामे रखता है, उसको हारने नहीं देता, उसकी ताकत बन जाता है, उसको जो है ना वो जलील नहीं होने देता, उसकी इज्जत की जिम्मेदारी अल्लाह खुद ले लेता है। अब ये बंदे का इंतखाब है कि उसने ईमान के ऊपर कितनी देर कायम रहना है। क्योंकि ईमान के ऊपर आजमाइशें क्यों ज्यादा जरूरी हैं, मरते ही जो एक ना खत्म होने वाली जिंदगी शुरू होने वाली है ना, उसकी कीमत बहुत ज्यादा है। उसकी कीमत है नेकियां, उसकी कीमत है आजमाइश, सब्र, हौसला, तवक्कल, भरोसा, एतबार, यकीन, ईमान। वो कीमत हमने दुनिया में अदा करनी है। अगर हमने दुनिया में वो कीमत अदा ना की तो फिर हम उस चीज को खरीदने के अहल नहीं है। तो हमारे पास वो करेंसी, वो अब हम इतनी इबादत नहीं कर सकते, इतनी नेकियां नहीं कर सकते, इतनी नमाजें नहीं पढ़ सकते, इतने सदका खैरात नहीं कर सकते कि हम उस मकाम को पहुंच जाएं कि हम जन्नत के हकदार बन जाएं, अल्लाह की रजा के हकदार बन जाएं। हमारे अंदर इतने गुनाह, इतनी कमियां, इतनी खामियां, इतनी कमजोरियां होती हैं कि हम जो है ना वो पहले उन्हीं में मुब्तला होते हैं, बल्कि उल्टा सजा के मुस्तहिक हुए होते हैं अपने गुनाहों की वजह से। अब आगे जन्नत भी अल्लाह ने देनी है, अल्लाह ने हमें नेक वक्त भी बनाना है, सादतमंद भी बनाना है। तो फिर अल्लाह हमें जो है ना क्या करता है कि हमें दुनिया की आजमाइशों में मुब्तला करता है, गम दे देता है, तकलीफ दे देता है, थोड़ा सा फाका दे देता है, तंगी आ जाती है, बीमारी आ जाती है, कोई और परेशानी आ जाती है, कोई और आजमाइश आ जाती है। तो ये सारी की सारी चीजें अगर आपके ऊपर आती हैं और आपका ध्यान, आपकी तवज्जो, आपकी सोच, आपकी डायरेक्शन, आपका रुख अल्लाह से नहीं फिरता, बल्कि आप अल्लाह से पहले से ज्यादा अल्लाह के साथ मंसूब हो जाते हैं, लिंक में आ जाते हैं, आप मस्जिद में ज्यादा जाना शुरू कर देते हैं, दुआएं ज्यादा मांगना शुरू कर देते हैं, नेकी के ऊपर ज्यादा खड़े हो जाते हैं, तहज्जुद शुरू कर लेते हैं, आपके आंसू निकल आते हैं और आपको हर परेशानी के बाद आपको नेकी का रास्ते के अलावा कोई हल नजर नहीं आता। आप
برائی کو چھوڑ دیتے ہیں تو یہ سارے غم، یہ تکلیفیں، یہ ساری کی ساری اللہ کی طرف سے آپ کے اوپر رحمت ہے، کیونکہ آپ ان آزمائشوں کی وجہ سے اللہ کے اور زیادہ قریب ہو رہے ہیں۔ اس لیے اولیاء اللہ جب کہتے تھے نا، ان کے اوپر کوئی غم، کوئی تکلیف آتی تھی تو وہ کہتے تھے کہ میرے غم مجھے خوشیوں سے زیادہ عزیز اس لیے ہیں کہ میرے غم مجھے اللہ سے ملا دیتے ہیں، اللہ سے ٹوٹے ہوئے رشتے کو جوڑ دیتے ہیں، میری اللہ سے صلح ہو جاتی ہے، میں اللہ کے ساتھ کٹے ہوئے رابطے کو یا نا وہ دوبارہ بحال کر لیتا ہوں۔ تو میرے غم ہی وہ چیزیں ہیں، میرے اوپر جو آزمائشیں، جو دکھ آتے ہیں، یہ وہی سارے اسباب، وہ راستے، وہ پل، وہ درمیان میں جو ہے نا یہ ہیلا بہانہ بنتے ہیں کہ میری جو ہے نا میرے خالق کے ساتھ میرا تعلق بحال ہو جاتا ہے۔ تو وہ ان کو اس اینگل سے دیکھتے تھے۔ ہم اس کو سمجھتے ہیں جب انسان آزمائش، مصیبت کو، پریشانی کو، غم کو ایک بوجھ سمجھتا ہے، الجھن لیتا ہے اور اکتاہٹ سے کام لیتا ہے اور زبان کو کھول دیتا ہے، بے صبری کا مظاہرہ کرتا ہے، گلے شکوے کرتا ہے اور بد کلامی پہ اتر آتا ہے، غصے پہ اتر آتا ہے، انتقام کے اوپر اتر آتا ہے اور بدلہ لینا کی کوشش کرتا ہے، تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ جتنے بھی آزمائشیں، مصیبتیں، پریشانیاں آپ کے اوپر آ رہی ہیں اور آپ کی کیفیت اس طرح ہو رہی ہے، تو یہ سارے کے سارے آپ کی گناہوں کی سزا ہے، آپ کے بد اعمالی ہیں اور آپ کا انجام برا ہونے والا ہے۔ تو آپ اپنا پیرامیٹر کے ساتھ ٹیسٹ خود بھی کر سکتے ہیں۔ اگر حالات آنے کے اوپر آپ کا رخ اللہ کی طرف پھر جاتا ہے تو یہ سارے حالات اللہ کی طرف سے رحمت ہے، اور حالات برے آنے کے بعد آپ کا رخ اللہ کی طرف نہیں پھرتا بلکہ آپ اللہ سے مایوس ہو جاتے ہیں، بدگمان ہو جاتے ہیں، آپ جو ہے نا کفر کا، منافقت کا، شارٹ کٹ کا اور جو ہے نا برائی کا، گناہ کا، چوری کا، ڈکیتی کا راستہ ڈھونڈتے ہیں، تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ ایک آفت میں مبتلا ہیں اور آپ کو اس کے اوپر بھی توبہ کی ضرورت ہے اور آپ کا انجام برا ہونے والا ہے۔ تو کامیابی اور ناکامی کا ایک پیرامیٹر یہ بھی ہے۔ تو اس لیے جو ہے کہ اپنے اللہ کے ساتھ تعلق کو بحال رکھیں۔ جب آپ کا تعلق بحال ہوگا نا تو آپ یاد رکھ لیجیے کہ انسان کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ کو اٹھا کر دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ملتا ہے کہ جتنی آزمائشیں، مصیبتیں، غم میرے اوپر آیا نا، اتنے غم پورے 1,24,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر نہیں آئے جتنے غم میرے اوپر آئے ہیں۔ تو اللہ کے سب سے زیادہ محبوب بندے بھی آپ ہیں، تو اللہ نے آپ کے مقام، مرتبہ، عزت، آپ کے نام، آپ کا سب کو ہمیشہ بلند بھی کرنا تھا اور قائم بھی رکھنا تھا، تو آپ کو یہ ساری آزمائشوں سے گزرنا پڑا۔ تو جس کی جتنی ترقی ہونی ہوتی ہے نا، اس کے اوپر محنت بھی زیادہ کرنی پڑتی ہے، اس کو سٹیجز بھی اتنی کراس کرنی پڑتی ہیں، پار کرنی پڑتی ہیں۔ تو آپ ان آزمائشوں سے نہ گھبرایا کریں۔ ہاں، دو باتیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ ایک بات یہ کرنی ہے کہ آپ نے اللہ سے کبھی آزمائش مانگنی نہیں ہے، ہمیشہ اللہ سے یہ کہنا کہ یا اللہ میں کمزور ہوں، محتاج ہوں، کمیوں سے بھرا ہوں، کسی آزمائش کے قابل نہیں ہوں، کسی امتحان کے لائق نہیں ہوں، یا اللہ تو میرے ساتھ آسانی والا، عافیت والا، درگزر والا، معافی والا معاملہ فرما، مجھے کسی پریشانی میں مبتلا نہ فرما۔ اے اللہ میں فیل ہو جاؤں گا، میں ٹوٹ جاؤں گا، میں ہار جاؤں گا، میں تھک جاؤں گا۔ تو اللہ کے سامنے اپنی بے بسی، کمزوری، کمی، کوتاہی کا اظہار کرتے رہا کریں۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس قابلیت نہیں ہوتی نا، تو وہ اپنے بڑوں کو ہمیشہ کہتے ہیں جی کہ میں جو ہے نا وہ کمزور ہوں، تو اس کو کیا کرتے ہیں، اس کے بڑے اس کو آسانی والا کام دے دیتے ہیں، اس کو مشکل کام نہیں دیتے، تو اس کو نکالتے بھی نہیں ہیں۔ تو جب آپ اللہ کے سامنے اپنی عاجزی اور بے بسی کے اظہار کریں گے تو اللہ آپ کے ساتھ آسانی والا معاملہ فرمائے گا۔ دوسرا آپ نے یہ کرنا کہ آپ نے اگر کوئی حالات آ بھی جائے نا، تو سب سے پہلے جو انسان کے اندر جو چیز پیدا ہوتی ہے نا، وہ مایوسی پیدا ہوتی ہے، اور اللہ نے مایوسی کو کفر کا ہے۔ اللہ کی ذات سے کبھی مایوس نہیں ہونا، اللہ کی ذات جو ہے نا مایوس ہونے والوں کو بالکل پسند نہیں فرماتے۔ اللہ کہتا ہے کہ میرے سے مایوس کبھی نہ ہونا، میرے سے مایوس تو صرف کافر ہوتا ہے اور میں تو اپنے بندے کے ساتھ ہمیشہ ہوتا ہوں۔ تو اللہ نے قرآن پاک کے اندر کم از کم کوئی 100 سے زیادہ ایسی آیتیں اتاری ہیں جس میں اللہ نے بندے کو حوصلہ دیا ہے، تسلی دی ہے، اس کی طاقت بنے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک جگہ اللہ نے کہا الیس اللہ بکاف عبدا، اے میرے بندے مجھے یہ بتا کیا میں تیرے لیے کافی نہیں ہوں۔ کہیں پہ اللہ نے کہا لا تحزن ان اللہ معنا، اے میرے بندے تم غم نہ کرنا، تم مجھے ہمیشہ اپنے ساتھ پاؤ گے۔ کہیں پہ اللہ نے کسی انداز سے بات کی، کہیں پہ کسی ایک جگہ کہا ان معی ربی سیہدین، اے میرے بندے تم پریشان نہ ہونا، میں تمہارے لیے ضرور کوئی نہ کوئی نکلنے کا، نجات کا، غم سے نکلنے کا راستہ نکال لوں گا۔ جیسے میں نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے جو ہے نا دریا کے اندر سے راستہ
راستے نکال دیے تو میں تمہارے لیے بھی میں خدا تو وہی ہے، خدا کی طاقتیں بھی وہی ہیں۔ تو اللہ رب العزت جو ہے نا اس سے کبھی مایوس نہیں ہونا۔ اللہ نے قرآن پاک کے اندر بے شمار آیات اتاری ہیں، آپ کبھی قرآن پاک کے اندر سے نا گوگل کر کے نا ان آیات کو علیحدہ کر کے نکال کر رکھیں، 100 کے قریب آیات ہیں۔ جب آپ ان آیات کو پڑھیں گے نا تو آپ کے آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے، آپ کا دل ہلکا ہو جائے گا، آپ اپنے اوپر شرمندہ ہونا شروع ہو جائیں گے اور آپ کہیں گے، اپنے آپ کو ملامت کریں گے کہ یار میں کیا سوچتا تھا اور میرا اللہ کتنا عظیم ہے، کتنا رحیم ہے، کتنا مہربان ہے، اس نے مجھے کس کس لفظ سے مجھے تسلی دی ہے، مجھے حوصلہ دیا ہے، مجھے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے مدد کا اس نے۔ تو آپ کبھی اپنے آپ کو اس انداز سے قرآن پاک کی آیات سے طاقت ملتی ہے، حدیث کو پڑھنے سے طاقت ملتی ہے۔ پھر آپ اپنی دعا میں کچھ لفظ کہا کریں، اور وہ لفظ کون سے کہنے ہیں؟ وہ لفظ یہ کہنے ہیں کہ میں کمزور ہوں، میرا اللہ کمزور نہیں ہے، میں محتاج ہوں، میرا اللہ محتاج نہیں ہے، میں کمیوں سے بھرا ہوا ہوں، میرا اللہ ہر کمی سے پاک ہے، میں بے بس ہوں، میرا اللہ بے بس نہیں ہے۔ اپنے آپ کو اس طریقے سے آپ کنسول کیا کریں، اپنی کاؤنسلنگ خود کیا کریں، مسجد میں جایا کریں۔